अस्सलाम वालेकुम जी, सुबह खैर, गुड मॉर्निंग लंदन से। कैसे हैं आप? जहाँ जहाँ भी देख रहे हैं, सुन रहे हैं, अल्लाह आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो शहबाज शरीफ साहब जा रहे हैं जी टर्की। अखबारों में बड़े बड़े इश्तिहार हैं, टर्किश लीडरशिप और शहबाज शरीफ की तस्वीरें और बड़े बड़े हाफ पेज इश्तिहार, लंबी चौड़ी पेमेंट्स होती हैं, मुफ्त में इश्तिहार नहीं छपते। और ये इश्तिहार जो मैंने देखा तो मुझे एक दोस्त का ख्याल आया, तो सोचा आपसे शेयर करता हूँ। करमुल्लाह घुमरो हमदम देरीना है। मैंने जियो जब मैं काम करता था 2008-2007 की बात है, तो उस वक्त ये एग्जेक्टिव प्रोड्यूसर हुआ था। बहुत मेहनती, सेल्फ मेड, बहुत मेहनती। और तरक्की फिर इन्होंने की जियो से। फिर ये एक्सप्रेस न्यूज़ जब लॉन्च हुआ तो उसकी लॉन्च में ये शरीक रहे सीनियर पोजीशंस पे। उसके बाद फिर ये समा न्यूज़ में डायरेक्टर प्रोग्राम गए, दुनिया न्यूज़ में इन्होंने डायरेक्टर प्रोग्राम काम किया। समा में कोई 7 साल डायरेक्टर प्रोग्राम इन्होंने काम किया। 21 लाख रुपए इनकी तनख्वाह थी। ज़ाहिर है कि टैक्स दिया करते थे हर महीने। तो मुख्तलिफ टेलीविजन पे, मतलब पीपल नो हिम, इज़ मतलब एन एक्सीलेंट प्रोफेशनल, रिज़ल्ट देने वाला आदमी है। तो चौधरी फवाद जब पीटीआई की गवर्नमेंट बनी तो चौधरी फवाद ने इनसे कहा कि आप एटीवी, इनका एक है बंद प्रोजेक्ट, वो बंद ही रहता है, हमेशा लॉस में रहता है। तो एटीवी के लिए चौधरी फवाद ने, बंद पड़ा हुआ था उस वक्त, तो इनको कहा कि आप प्राइवेट सेक्टर में हैं तो आप आएँ और देखिए प्राइवेट सेक्टर के लोग आते नहीं हैं गवर्नमेंट में, और फिर कैसे ठीक होंगे इदारे। नहीं, इनकी गवर्नमेंट बनी थी पीटीआई की। तो ये भी ज़ाहिर है इनको भी कोई ख्वाब थे कि मतलब नई गवर्नमेंट आई है, नए लोग हैं, तो शायद कोई मतलब जज्बा हुब्बुल वतनी, चले गए। एटीवी की जिम्मेदारी, वो डेड हॉर्स, उसको उठा लिया, डेड हॉर्स को, बंद पड़ा हुआ था। उस बंद पड़े हुए टेलीविज़न को उठाया, जेब से पैसा लगाया। कराची से चूँकि ताल्लुक़ है, कराची के लोग बहुत प्रोफेशनल हैं, वहाँ से इन्होंने प्रोडक्ट्स बनवाई, जो प्रोग्रामिंग होती है, कंटेंट उसका बनाया। अब सरकार से पैसे कब आएंगे कब नहीं जाएंगे, जज्बा बहुत था ना, तो जेब से पैसा लगाते गए और मतलब मार्केटिंग, सेल्स एंड मार्केटिंग के एक्सपर्ट हैं, तो स्पॉन्सर इनको मिल गए। लेकिन वो ज़ाहिर है पेमेंट एक वो तरीके से होती है, एक सर्कल होता है। तो फौरी तौर पे इन्होंने जेब से लगा के प्रोडक्शंस वगैरह बनाई। और एटीवी जो था उसको ये जनाब कोई 3 महीने के अंदर अंदर वो ना सिर्फ ये कि वो चल पड़ा, बल्कि वो पैसा कमाने लगा। और एटीवी ने इतना पैसा कमाना शुरू कर दिया जो उसकी यानी हिस्ट्री में नहीं था। प्रोफेशनल आदमी आ गया ना, तो फिर ये होता है तरीका। सरकारी अफसर नहीं था, गारंटीड तनख्वाह तो नहीं होती, आपने काम करना है तो खाना है। अब ये एटीट्यूड आ गया था, तो इस एटीट्यूड ने आके बंद पड़ा हुआ एटीवी, वो चल पड़ा, प्रॉफिट में आ गया। ठीक है, जैसे ही प्रॉफिट में आया तो वो सरकारी सारे वो गिद्धे, वो जो लाश नोच नोच के खाने वाली गिद्धे, और वो जो नेटवर्क होते हैं, जबार एक ठेकेदार साहब हैं, उनका भी यही काम है। तो एनीवे, वो गिद्ध जो थे, वो जो उसको छोड़ गए थे मार के कि ये मर गया है एटीवी, अब इससे कुछ निकलना नहीं है, तनख्वाहें पर छोड़ो, बंद पड़ा, वो चल पड़ा। ना सिर्फ चढ़ा बल्कि उसके प्रॉफिट्स आने लग गए। जब प्रॉफिट्स आने लग गए तो वो सरकारी गिद्धें वापस आ गई। उन्होंने कहा कि ये तो हम सोच रहे थे कि नहीं, इसको निकाल के फारिग कर दिया। करम साहब बाहर आ गए जेब से पैसा लगा के और बैठे हैं। अब उनके पास रसीदें मौजूद हैं, जो पेमेंट उन्होंने जेब से की हुई है, एटीवी का कंटेंट जिस ज़माने में वो चला रहे थे, वो सारी रसीदें उनके पास हैं। यानी सरकार की इशू हुई ऑफिशियल रसीदें कि इतनी पेमेंट हमने करम साहब आपको करनी है। अब 1.5 या 2 साल हो गया है। वो आदमी जो है, मतलब इतना बिटर एक्सपीरियंस हुआ उसके साथ, सरकार के साथ काम करने का, कि वो अब यहाँ किसी भी तरह के मामले में यानी दिल छोड़ देता ना आदमी, तो उसने थका, यानी जिस आदमी को काम आता होगा, प्रोफेशनल होगा, दुनिया में उसकी डिमांड होगी। और जब ये तजुर्बे अपने मुल्क में होंगे तो क्या करेगा? अमेरिका की इमिग्रेशन उसको मिल गई, कहा जी आ जाए। दुनिया ऐसे लोगों को जिनकी स्किल की बुनियाद पे इमिग्रेंट वीज़ा देती है कि आप आ जाएं, फैमिली के साथ आ जाएं, हमारे पास रहें। ऐसे लोग वो पाकिस्तान में, मतलब वो उसका जुर्म ये है कि उसने बंद पड़ा हुआ टीवी चैनल चला के प्रॉफिट में ले आया था। सज़ा इतनी बड़ी उसको दी है कि वो उसकी जेब से पैसे लगे, उसको मिल नहीं रहे, और वो एक अजीब अजाब में है। उसने कुछ दिन पहले मुझे फ़ोन किया कि यार ये गवर्नमेंट चेंज हुई है, मेरे पैसे, मतलब वजारत इत्तलात। मैंने कहा जी आप जब आखिरी दफ़ा गए थे तो क्या? उन्होंने कहा जी वजारत इत्तलात में गया, और वहाँ जाके जो मैंने उनको वो बिल दी है, कोई 5 या 4.5 करोड़ या 5 करोड़ की रकम है, जो वाजिबुल अदा है सरकार के अपने हिसाब के मुताबिक। आप जानते हैं करमुल्लाह घुमरो को उन्होंने कितने का चेक दिया? 1 लाख रुपए का। 5 करोड़ की पेमेंट है, 1 लाख रुपए दिया उसे कि जी पैसे नहीं है। चूँकि दोस्त है, राब्ता रहता है, तो मैंने भी उनको यही कहा। मैंने कहा जी बात तो ये है कि इमरान खान तो सारा कुछ लेके चला गया है, तो पैसे वाकई नहीं है गवर्नमेंट के पास, ज़रा सब्र ये वो कर लेते हैं। लेकिन आज जब मैंने ये इश्तिहार देखे हैं, ये इश्तिहार आप देखें, अखबारों को जारी किए गए हैं, और ये इससे पहले भी छपे थे, वजारत इत्तलात, ये मरियम औरंगज़ेब जो हैं,
یعنی یہ اللہ جانے کس زمانے میں رہتی ہیں، ان کا کہاں یہ وہ شہباز شریف کو چونکہ بہت شہباز شریف ہے، اور شہباز شریف کے بارے میں ہم جانتے ہیں کہ ان کے جو وہ فروزن وہ 80s میں 90s میں کہیں ہوئے ہیں، تو وہ اب چونکہ مریم اورنگزیب نے اس باس کو خوش کرنا ہے جو کہ ماضی میں جیتا ہے، تو لہٰذا اخباروں کے اشتہار یار میری زندگی، میں پہلے اخبار آپ کو یہ گزارش کر دوں کہ میری کوئی اخبار، یعنی میرا تو سارا بچپن ساری زندگی اخباروں میں سے کھیلتے ہوئے گزری ہے، اخبار پڑھے بغیر میرا یعنی دن کے آغاز کا تصور ہی کوئی نہیں تھا، لیکن دنیا بدل گئی ہے۔ اب وہ دور نہیں ہے کہ آپ نے کوئی اشتہار خوشامد میں دینا ہے، کسی کی اطلاع دینی ہے تو آپ اخباروں میں اشتہار دے کے یعنی لوگوں کو بتائیں۔ یعنی اخبار میں اشتہار دینے کا مطلب الیکٹرانک ٹیلی ویژن چل رہے ہیں، سوشل میڈیا چل رہا ہے، سب لوگ خبریں دیکھ رہے ہیں، کس کو نہیں معلوم کہ شہباز شریف ترکی جا رہے ہیں؟ آپ نے یہ جو خوشامد کرنی ہے نا شہباز شریف کی، پاکستان ٹیلی ویژن موجود ہے، کریں خوشامد، یعنی اپنا سرکاری ہے نا خوشامد کرنے کے لیے، کریں خوشامد۔ آپ انڈیپینڈنٹ اخبار، پرائیویٹ اخبار جو چھپ رہے ہیں، پرائیویٹ لوگ چھاپتے ہیں، آپ ان کو سرکاری پیسہ دے رہے ہیں، ٹیکس پیئر کا پیسہ دے رہے ہیں اس خوشامد کے لیے، جو کہ خوشامد آپ کی اور شہباز شریف کے درمیان ہے۔ مریم اورنگزیب، آپ خوشامد کرنا چاہتی ہیں نا شہباز شریف کی، کیجیے، بالکل کیجیے، اس کے بغیر کام نہیں ہوتا، لیکن جو خوشامد آپ کر رہی ہیں اس کے لیے پاکستان ٹیلی ویژن آپ کے پاس موجود ہے۔ آپ وزارت اطلاعات کے فنڈ اشتہاروں کو آپ سیٹھوں کو دے رہی ہیں کہ آپ کا باس خوش ہو جائے کہ ترکی جا رہا ہے، یعنی اگر یہ اشتہار نہ آج چھپتے اخباروں میں، دنیا کو نہیں پتا تھا کہ شہباز شریف ترکی جا رہا ہے کیا؟ یعنی اس اشتہاروں سے حاصل کیا کیا آپ نے؟ کیا ترکی اور پاکستان کی تجارت کا حجم بڑھ جائے گا؟ کیا اس اشتہار سے آپ کا ووٹ بینک بڑھ جائے گا؟ کیا اس اشتہاروں سے مطلب کہ آپ لوگوں کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ وہ شہباز شریف جو ہے وہ ترکی جا رہا ہے، ان کو معلوم نہیں تھا؟ کیا حاصل ہوا اس سے؟ ماں سوائے اس کے کہ ایک پرائیویٹ سیٹ خوش ہو گیا کہ آپ نے اس کو پیمنٹ کر دی۔ بے معنی، مطلب ہے کہ وہ دور ہی نہیں ہے بھائی اخباروں میں اشتہار دینے والا۔ یہ فنڈز جو رکھے ہوئے ہیں یہ صرف اور صرف اخباروں کے مالکوں کو، سیٹھوں کو خوش کرنے کے لیے رکھے ہوئے ہیں کہ جناب یہ اتنے کروڑ آپ کو دیا، یہ اتنے کروڑ آپ کو دیا، یہ اتنے کروڑ آپ کو دیا۔ کون پڑھتا ہے اخباروں میں چھپے اشتہار؟ یہ دور ہے۔ یا تو یہ ہے نا کہ آپ کی اکانومی بڑی، وہ آپ نے بڑے کارنامے کر دیے ہوئے ہیں اور آپ کی ایکسٹرا پیسے آپ کے پاس خرچ کرنے کے لیے آگے ہوئے ہیں، تو آپ نے کہا چلو یار ٹھیک ہے، اخبار بھی ایک انڈسٹری ہے، پرائیویٹ یہ بھی ایک انڈسٹری ہے، ان کو بھی پیسہ دیں۔ اتنے زیادہ پیسے آپ کے پاس آ گئے ہیں کہ آپ نے سوچا کہ چلو یار ان کو بھی پیسہ دے دیں۔ لوگوں کے لیے بھکاری جن کی پیمنٹس آپ نے روک کے رکھی ہیں، 5 کروڑ کی پیمنٹ پہ آپ 1 لاکھ روپے کا چیک جاری کرتے ہیں۔ اس آدمی کو جس نے آپ کا اے ٹی وی کو بند پڑے ہوئے کو پروفٹ میں لے کر آ گیا تھا، اس آدمی کو جس کی پروفیشنل صلاحیتیں، یعنی پاکستان کے میڈیا انڈسٹری میں سب جانتے ہیں گمنام آدمی نہیں ہے وہ، ایسا آدمی جس کی سکلز دیکھ کے امریکہ اسے فیملی کے ساتھ بلا رہا ہے امیگرنٹ ویزا۔ وہ آیا تھا چودھری فواد کے کہنے پہ گورنمنٹ جوائن کرنے کہ میں اپنے ادارے کو اسی محنت کے ساتھ کروں گا جیسے میں نے سما میں کی، جیسے میں نے ایکسپریس میں کی، جیسے میں نے دنیا میں کی، جیسے میں نے آپ نیوز میں کی، جیسے میں نے جیو میں کی۔ اور وہی محنت کر کے اس بندے نے بند پڑے ٹی وی کو پروفٹ میں لے کر آ گیا، اکاؤنٹس موجود ہیں، ریکارڈ موجود ہے۔ اس کا جرم یہ ہوا کہ وہ اے ٹی وی کو پروفٹ میں لے کر آ گیا، اس کو سائیڈ پہ کر کے سرکاری گدھ لاشیں کھانے والے واپس آ کے قابض ہو گئے، سارے کے سارے نالائقوں کی ٹیم اس کو کھا رہے ہیں۔ اور اس کا پیمنٹ جو جیب سے لگا کے اس نے وہ اس کو کنٹینٹ بنایا تھا، ڈرامے بنائے تھے، مارننگ شوز بنائے تھے، جس سے وہ ٹی وی چلا تھا، جہاں سے اشتہار آئے تھے، اس کے جائز پیسے مانتی ہے حکومت کے ہاں دینے ہیں۔ اس کے 5 کروڑ کی پیمنٹ، اس کو 1 لاکھ روپے کا چیک دینے کے پیسے نہیں ہیں۔ اور ہم جیسے وکیل، ہم جیسے سمجھا رہے ہیں کہ ہاں واقعی یار پیسے تو نہیں ہیں، کوئی بات نہیں، ذرا 6 مہینے سال ٹھہر جائیں، اس کو یہ مشورہ دے رہے ہیں۔ صبح اٹھ کے کیا دیکھتے ہیں اخباروں میں ہاف پیج اشتہار چھپے ہوئے کہ شہباز شریف ٹرکی جا رہے ہیں۔ یار خوشامد بھی بے معنی خوشامد، بے مغز خوشامد، مطلب ہے کہ اور ایسی گھٹیا خوشامد کہ یعنی جس کو دیکھ کر صرف اور صرف غصہ ہی آ سکتا ہے۔ یہ کمایا ہے آپ نے، یہ جو جاری کیے نا اخباروں میں اشتہار پیسہ دے کر شہباز شریف کے لیے جو نیک نامی آپ نے کمائی ہے، وہ یہ کمائی ہے کہ روایتی ہمدرد اور آپ کے سپورٹ میں بولنے والا بھی آپ پہ یعنی سارے کے سارے تنقید کر رہے ہیں۔ کوئی نہیں سے ماں سوائے اس کے کہ شہباز شریف کے علاوہ شاید کوئی اور، مجھے نہیں پتا کہ اور کتنے لوگ ہیں جو اخبار کہ یہ اشتہار پڑھ کے شاباشیں دیتے ہوں گے۔ بڑی گھٹیا، مطلب ہے بڑی گھٹیا اور چیپ حرکت ہے، اور خاص کر آج کے ماحول میں
جب آپ مستقل یہ کہے جا رہے ہیں کہ آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے، پیسہ نہیں ہے، پیسہ نہیں ہے، پیسہ نہیں ہے، دوسری طرف سے آپ یہ کہہ رہے ہیں زہر کھانے کے لیے پیسہ نہیں ہے، اخباروں کو آپ اشتہار، اور جن لوگوں کے پیسے دینے ہیں ان کو آپ کہہ رہے ہیں کہ جی چلو یار کمال ہو گیا، کمال ہے. ویسے دس از بڑی یعنی سمجھ آ جاتی ہے کہ آدمی کو کہ کیوں ویسے پاکستان میں واقعی کوئی کام کرنے والا آدمی نہیں ٹکتا، سارے کے سارے باہر نکل جاتے ہیں. ٹریش دنیا کا جو بالکل دنیا میں جس کو قبول کرنے کے لیے کوئی تیار ہی نہیں ہے، بس وہ وہاں پہ بیٹھا کام کر رہا ہے، اور پھر اس کے نتیجے یہ ہیں جو ہم دیکھ رہے ہیں. چلیں جی، بڑا شکریہ آپ کا. اللہ تعالیٰ پاکستان کو شاد اور آباد رکھے، تمام ہمسایوں کو، دنیا، پاکستان، امریکہ. اگلے ویلاگ میں ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.